بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. السلام علیکم دوستو, اللہ کے نیک بندے وہ ہیں جو نیکی پھیلاتے اور برائی سے بچتے ہیں. آپ بھی نیکی پھیلانے کے اس کام کا حصہ بنیے اور چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں.